अपडेट करेंगे आपको इस्लाम आबाद एहतजाज के हवाले से। पार्लियामेंट हाउस पहुंचने की कोशिश में सरकारी मुलाजमीन की बड़ी तादाद डी चौक पर मौजूद है, जहां मुजाहिरीन कंटेनर्स भी हटा रहे हैं। मुलाजमीन की जानिब से एक गिरोह ने कफन भी पहन लिए हैं जिनका कहना है कि वो सिर्फ कामयाबी की सूरत में ही वापस जाएंगे। इसी बारे में तफसीलात जानेंगे। रोजीना अली हमारे साथ मौजूद हैं। रोजीना, बताएगा इस वक्त सूरत हाल क्या है और यहाँ पर कफन पोश मुजाहिरीन भी पहुंच चुके हैं? मुजाहिरीन जो है वो भी डी चौक पहुंच चुके हैं। डी चौक में कफन पोश मुजाहिरीन बैठे ही थे कि एक बार फिर डी चौक पर इस वक्त शदीद शेलिंग की जा रही है। बहुत शदीद यहाँ पर धुआं फैल चुका है। कफन पोश मुलाजमीन और जो दीगर मुलाजमीन है अब वो यहाँ से उठ के दोबारा से पीछे आ रहे हैं। इस वक्त जो वहाँ पर सूरत हाल है बहुत ज्यादा गंभीर सूरत हाल हो चुकी है। कफन पोश मुलाजमीन जो कि डी चौक जाकर बैठ गए थे और वो धरना देने की नीयत से बैठे थे, वहाँ बैठे ही थे कि अचानक से इतनी शदीद शेलिंग स्टार्ट हुई है कि वहाँ पर उनका बैठना मुश्किल था और अब जो है सिर्फ डी चौक पर धुआं ही धुआं नजर आ रहा है। मुलाजमीन वहाँ से उठकर अब जिना एवेन्यू पर पीछे की जानिब जा रहे हैं। इस वक्त हालात बहुत ज्यादा गंभीर हो चुके हैं एक बार फिर यहाँ पर डी चौक पर। और मुजाहिरीन के बीच में मैं देख रही हूँ कि यहाँ से जो है शेलिंग आकर गिरी है और वहाँ से मुजाहिरीन ने जो है भागना शुरू कर दिया है। गाड़ियां भी हैं बीच में खड़ी है। मुजाहिरीन ने दौड़े लगाने शुरू कर दी है डी चौक पर और इस वक्त जो है शदीद यहाँ पर शेलिंग की जा रही है। बहुत शदीद यहाँ पर धुआं है। हालात बहुत ज्यादा डी चौक पर खराब नजर आ रहे हैं। दूसरी जानिब जैसे ही शेलिंग हो रही है तो मुजाहिरीन की नारेबाजी भी बढ़ती जा रही है। मुलाजमीन दौड़ रहे हैं। वफाकी हुकूमत के खिलाफ जो है नारेबाजी भी यहाँ पर की जा रही है। हालात यहाँ पर बहुत कशीदा हो चुके हैं। रोजीना, सरकारी मुलाजमीन एहतजाज तो कर रहे हैं लेकिन उनकी जानिब से अभी लाहे अमल क्या है? क्योंकि इसी तरह से अगर शेलिंग होती रही, ताकत का इस्तेमाल होता रहा तो ये मुंतशिर होते रहेंगे, एक बार फिर से जमा होंगे, फिर से शेलिंग शुरू हो जाएगी। तो स्ट्रेटेजी क्या है इनकी? देखिए, स्ट्रेटेजी तो अभी भी इनकी यही है, क्योंकि अब जो सरकारी मुलाजमीन है, आपको याद होगा कि कुछ अर्सा कबल जो है यहाँ पर लेडी हेल्थ वर्कर्स ने भी यहाँ पर धरना दिया था और वो लेडी हेल्थ वर्कर्स भी इनके साथ मिल चुकी है और सबकी यही स्ट्रेटेजी है कि इनके जो मुतालबात हैं जिनमें अलाउंस भी शामिल है, जिसमें रिटायर्ड मुलाजमीन के हवाले से मुतालबात शामिल है, जिसमें प्रॉपरली एक जो सर्विस स्ट्रक्चर है उसकी बात की जा रही है। इन तमाम तर मुतालबात को शामिल करते हुए इनका कहना है कि जब तक वफाकी हुकूमत हमारे तमाम मुतालबात नहीं मानती है तब तक हम यहाँ से नहीं जाएंगे। और इनका ये भी कहना है कि बार बार वफाकी हुकूमत की जानिब से जो दीगर हम यहाँ से ऐलानात सुन रहे हैं, जहाँ पर जगह जगह पे गाड़ियां खड़ी हैं और स्पीकर्स पर जो ऐलानात किए जा रहे हैं कि बार बार वफाकी हुकूमत की जानिब से ये कहकर मुलाजमीन को कि मुतालबा मान लिया गया है और एक रिटन जो है डॉक्यूमेंट थमा दिया जाता है, ताहम वो रिटन जो डॉक्यूमेंट है बाद में वो रद्दी की टोकरियों में नजर आता है। तो ऐसा अब नहीं चलने देंगे और इनका कहना है कि जब तक मुतालबात पूरे नहीं होते यहाँ पर बैठे रहेंगे। अब हम देख रहे हैं कि मुजाहिरीन वहाँ के हैं, जैसे ही धुआं थोड़ी सी नॉर्मल होगी तो यकीनन मुजाहिरीन जो है वो दोबारा जाएंगे। और चंद मुजाहिरीन को मैं यहाँ से देख भी रही हूँ कि वो आगे जा रहे हैं, क्योंकि इस वक्त मैं एक इंतहाई ऊंचाई पर खड़ी हूँ जहाँ से मैं तमाम तर मनाजिर बआसानी देख सकती हूँ। और मेरे सामने जो इस वक्त मनाजिर हैं कि डी चौक का जो मेन चौक है, जहाँ से एक तरफ जो पार्लियामेंट जाने वाला रास्ता और पार्लियामेंट को अप्रोच करने वाले 3 रास्ते हैं जिन्हें कंटेनर लगा के बंद किया गया है। गेट भी पार्लियामेंट जाने वाला बंद किया गया है। ताहम वहां तक जो है वो मेन चौक तो खाली हो गया था, लेकिन अब जैसे ही धुआं थमा है, क्योंकि इतना शदीद धुआं था एकदम से कि मुजाहिरीन का खड़े होना मुश्किल था, अब जो है मुजाहिरीन दोबारा से उस जानिब जा रहे हैं। एक बार फिर वहां पर जमा होने की कोशिश की जा रही है मुजाहिरीन की जानिब से और मुजाहिरीन वहां पर जाएंगे, जमा होंगे। और इस बार जो मुजाहिरीन का प्लान लगता है कि वो अपने साथ बाकायदा तौर पर तमाम तर सामान भी लेकर आए हैं। कई मुजाहिरीन को हमने देखा कि उनके साथ बैग भी हैं, बिस्तरे भी हैं और वो यहाँ पर यकीनन रहने के लिए आए हैं। और उनका ये कहना है कि वो तब तक नहीं जाएंगे जब तक मुतालबात मुकम्मल तौर पर मंजूर नहीं कर लिए जाते। रोजीना, इस वक्त हम देख भी सकते हैं कि शारा दस्तूर पर बहुत ज़्यादा बड़ी तादाद में जो मुजाहिरीन हैं वो मौजूद हैं और धुआं ही धुआं फैला हुआ है, लेकिन क्या इंतज़ामिया की जानिब से कोई पुरअमन तौर पर इनसे बात करने की कोशिश दोबारा से नहीं की गई? जो गुज़िश्ता रोज़ मुज़ाकरात नाकाम हुए थे उसके बाद दोबारा ये कोशिश नहीं हुई कि इनसे बात की जा सके, क्योंकि ये तो सिर्फ पुरअमन एहतजाज के लिए आए थे यहाँ पर? बिल्कुल पुरअमन एहतजाज के लिए आए थे और यहाँ पर जो मनाजिर हैं, कुछ देर कबल मालूम हुआ था कि यहाँ से मुजाहिरीन में से एक धड़े को बुलाया गया था मुज़ाकरात के लिए। ताहम वो मुज़ाकरात के लिए गए ही थे कि पीछे से शेलिंग जो है वो शुरू हो गई थी, ना सिर्फ शारा दस्तूर पर बल्कि जिना एवेन्यू की जिसकी हम बात करें, जहाँ पर इस वक्त हालात कुछ ऐसे हैं कि जहाँ पर कई जगह पर शेलिंग का बहुत ज्यादा धुआं फैला हुआ है। आग कई जगहों पर मुजाहिरीन ने जलाई हुई तो दूसरी जानिब बहुत ज्यादा धुआं है। और मैं उन पुलिस ऑफिसर्स को यहाँ
बआसानी देख सकती हूँ वहां से शेल फायर कर रहे हैं, और मैं कोशिश करूंगी कि वो मनाजिर जरूर यहाँ से कैप्चर करके और आप तक पहुंचाऊं और वो सब देखेंगे वो क्या मनाजिर है। यहाँ से मैं बआसानी देख सकती हूँ जहाँ से बआसानी शेल फायर किए जा रहे हैं, और एकदम से 8, 10, 12 शेल फायर किए जाते हैं, जिसके बाद खड़े होना बहुत ज्यादा मुश्किल हो जाता है। मुजाहिरीन को बुलाया गया था, ताहम अभी वो मुज़ाकरात के लिए जो धड़ा गया था, अभी वो वक्त मुजाहिरीन का वो अभी वापस नहीं आया कि यहाँ पर शेलिंग दोबारा से शुरू हो गई और हालात बहुत ज्यादा कशीदा कर लिए गए एक बार फिर। ठीक है रोजीना, आप साथ ही मौजूद रहिएगा, अपडेट्स आपसे मजीद भी जानते रहेंगे। ब्यूरो चीफ सगीर चौधरी भी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मजीद यहाँ की ताज़ा तरीन सूरत हाल जान लेते हैं। सगीर बताइएगा इस वक्त ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है यहाँ पर? एक बार फिर से शेलिंग का आगाज हो गया, यहाँ से एक बार फिर से मुंतशिर किया जा रहा है मुजाहिरीन को। देखें, यहाँ तक मुज़ाकरात की आपने बात की थी, तो जैसे रोज़ाना भी बता रही थी, मुज़ाकरात जो है वो हमें होते हुए दिखाई इसलिए नहीं देते कि जो मरकज़ी क़यादत है जिसमें रहमान बाजवा हैं जो कि इस सारे ग्रैंड अलायंस के मरकज़ी रहनुमा हैं, उनको तो रात के जो है वो गिरफ्तार कर लिया गया और उन समेत 7 जो रहनुमा थे मरकज़ी क़यादत के उनको गिरफ्तार किया गया। तो अब मुज़ाकरात किससे होंगे, क्योंकि जो पीछे क़यादत है वो जूनियर है और उससे मुज़ाकरात हो नहीं सकते, उनको मुज़ाकरात का मैंडेट नहीं है। तो ये सूरत हाल है। अब इंतज़ामिया और पुलिस बड़ी उलझन का शिकार है, चूँकि ये मुजाहरा जो है वो 2 हिस्सों में तकसीम हो चुका है। एक मुजाहरा यहाँ शाहरा दस्तूर पर सुबह 11 बजे से जारी है और यहाँ पर आँख मचोली का सिलसिला जारी है, और अब देख रहे हैं कि वो कुछ फासले पर जो है वो मुजाहिरीन जो है इस वक्त ये जो कोसार बिल्डिंग के सामने बिल्कुल कुछ फासले पर कुछ सलाह मशवरा कर रहे हैं, क्योंकि एक पुलिस का वफ्द उनकी तरफ गया था लेकिन फिर वो वापस आ गया और वहाँ पर नारेबाजी हुई और वापस आ गया। अब यहाँ पर जो पुलिस है वो थोड़ी देर के लिए, आप देखें कि माजिद मुगल दिखाएंगे कि पुलिस जो है थोड़ी देर के लिए रिलैक्स ज़रूर हुई है। सुबह से शेल फायर कर करके जो है वो यहाँ तक पुलिस जो है वो उनको आगे जाने तक तो रोक सकी, लेकिन अब जो है वो दूसरा मरहला शुरू हो गया। दूसरा मरहला ये है कि पुलिस अब शाहरा दस्तूर के अलावा डी चौक में भी एंगेज है और डी चौक में भी इस वक्त शेलिंग का सिलसिला चल रहा है। इधर जो मुजाहिर, एक तो मुजाहिर बाहर है मुजाहिरीन, और दूसरी तरफ जो है वो मेरे पीछे जो है वो अकब में मुजाहिरीन है जो कि मैसूर हैं इस वक्त और दरवाजे बंद किए हुए हैं पाक सेक्रेटेरिएट के। तो अब मुज़ाकरात की तरफ तो हमें सिलसिला जाता हुआ नजर नहीं आता। अभी तक कोई सियासी क़यादत या यहाँ पर कोई इस तरह की कायदीन में से तो नहीं आया जो इनके साथ मुज़ाकरात करे, और ये सूरत हाल जो है वो हमें कशीदगी की तरफ फिर जाती हुई नजर आ रही है। और जो पुलिस को अहकामात मिले हैं, हमारे ज़रा ये कह रहे हैं कि पुलिस को ये अहकामात मिले हैं कि इनको डी चौक की तरफ भी नहीं जाने देना और इनको जो है वो पार्लियामेंट हाउस के सामने भी नहीं जाने देना। इसलिए जहाँ पर जो रेंजर्स है 2 हिसार में इस वक्त सिक्योरिटी बटी हुई है। एक फ्रंट पे जो पहला हिसार है सिक्योरिटी का वो पुलिस है, जिसमें पुलिस के CTD के एहलकार भी शामिल हैं, ARU के एहलकार भी शामिल हैं, और दूसरी तरफ जो है वो रेंजर्स का हिसार है। तो रेंजर्स जो है वो भी बिल्कुल चौकस खड़ी हुई है, वो उसने अपना एक 100 मीटर के फासले पर सगीर चौधरी आप साथ ही मौजूद रहिए, मजीद अपडेट्स भी आपसे जानते हैं। इस वक्त अपने नाज़रीन को बताएं कि कश्मीर हाईवे पर शदीद ट्रैफिक जैम है और इस वक्त आप ये मनाजिर भी बराह रास्त देख सकते हैं कि गाड़ियों की लंबी कतारें यहाँ पर लग चुकी हैं। मुसाफिरों को, यहाँ से जाने वालों को शदीद मुश्किलात का सामना है, शदीद परेशानी का सामना है। कुछ लोग जो यहाँ से ट्रैवल कर रहे हैं, कुछ लोग जिन्होंने अपने घरों को जाना है वो भी इस ट्रैफिक जाम में फंस चुके हैं और शदीद परेशानी से दो चार हैं। इस्लामाबाद कश्मीर हाईवे पर कई घंटों से ट्रैफिक जैम है और उसकी वजह ये एहतजाज और यहाँ पर पुलिस की जानिब से, सिक्योरिटी इदारों की जानिब से होने वाला जो पथराव, जो शेलिंग है, उस वजह से यहाँ पर जो है वो ट्रैफिक जैम है। डी चौक पर इस वक्त सबा बजीर मौजूद हैं, उनसे वहां की सूरत हाल जान लेते हैं। सबा, आप चूंकि एक बिल्डिंग पर हैं इस वक्त और कदरे बेहतर तरीके से जो आसपास के मनाजिर हैं उन्हें डिफाइन कर सकती हैं, जरा बताइएगा कि यहाँ पर क्या मनाजिर आप देख रही हैं? एहतजाज के लिए जो मुंतशिर होते मुलाजमीन थे वो दोबारा से यकजा हो रहे हैं यहाँ पर? अभी यहाँ पर दोबारा से शेलिंग जो है वो शुरू कर दी गई है और इस वक्त भी शेलिंग जो है वो हो रही है। लोग जो है वो वहाँ पर भगदड़ मच चुकी है और बहुत ज्यादा एक तरह से चारों अतराफ से ही शेलिंग की जा रही है और हर 2 मिनट के बाद शेलिंग जो है वो करके लोगों को और मुलाजमीन को मुंतशिर किया जा रहा है। इस वक्त मुलाजमीन की एक बड़ी तादाद जो है वो डी चौक पर पहुंच गई थी, लेकिन दोबारा से शेलिंग होने की वजह से यहाँ पर भगदड़ मच गई है और मुलाजमीन
جب دوبارہ واپس جا کر دوبارہ آتے ہیں تو پھر ایک دم سے شیلنگ شروع ہو جاتی ہے. اور اس وقت بھی پارلیمنٹ کے سامنے اور ڈی چوک پر موجود جتنی بھی پولیس کی نفری ہے ان کی جانب سے بہت بڑی تعداد میں جو ہے وہ شیل فائر کیے جا رہے ہیں. اور اس وقت بھی یہاں پر بہت زیادہ چاروں اطراف دھواں ہی دھواں پھیل گیا ہے. جو نیچے لوگ موجود ہیں ان میں اکثر جو ہیں وہ شیلنگ اور اس دھوئیں کی وجہ سے بے ہوش جو ہو رہے ہیں. اور یہاں پر ایک طرح سے بھگدڑ ہی مچی ہوئی ہے. جگہ جگہ پر ان لوگوں نے ٹائر جلا کر جو احتجاج جو ہے وہ اپنا ریکارڈ کروا رہے ہیں. ملازمین کی ایک بڑی تعداد جو ہے وہ یہاں پر موجود ہے. آہستہ آہستہ ملازمین جو ہیں وہ جمع ہو رہے ہیں اور شیلنگ جو ہے ہر 2 سے 3 منٹ کے بعد جو ہے وہ کر کے لوگوں کو منتشر کیا جا رہا ہے. لیکن لوگ بھی ہیں تھوڑی دیر کے بعد ملازمین جو ہیں جن میں خواتین کی ایک بڑی تعداد ہے وہ دوبارہ سے ڈی چوک پر پہنچتے ہیں اور دوبارہ سے ہی شیلنگ کر کے ان کو وہاں سے ہٹانے کی کوشش کر رہے ہیں. لیکن اس وقت ڈی چوک جو ہے وہ میدان جنگ بنا ہوا ہے. چاروں اطراف جو ہے ایک طرف پولیس کھڑی ہوئی ہے, رینجرز کی بھاری نفری جو ہے وہ موجود ہے, دوسری جانب جو ہے یہ ملازمین کی بڑی تعداد ہے. اور ہر تھوڑی دیر کے بعد جو شیلنگ ہو رہی ہے جس کی وجہ سے بہت زیادہ یہاں پر موجود لوگوں کو بہت تکلیف کا سامنا بھی ہے, کیونکہ شیل اس دفعہ ان لوگوں نے ایسے شیل خطرناک شیل جو ہے وہ فائر کر رہے ہیں جس کی وجہ سے سانس لینے میں بہت زیادہ دشواری ہو رہی ہے اور آنکھوں میں بہت زیادہ جلن ہو رہی ہے. اور نیچے اگر ہم جاتے ہیں تو ہمیں کچھ بھی نظر نہیں آتا کیونکہ میرا کیمرہ مین بھی اس سے بہت زیادہ متاثر ہوا تھا. اور اس وقت بھی ڈی چوک کے اطراف جو ہے وہ شیلنگ کا سلسلہ جاری ہے. جی ٹھیک ہے, 7 بجے صورتحال پر نظر رکھیے. مزید اپڈیٹس بھی آپ سے یہ جانیں گے. صغیر چودھری بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. صغیر چودھری, یہ معاملہ تو اس طرح سے مزید الجھتا جائے گا, مزید جو ہے وہ خراب ہوتا چلا جائے گا اگر ایسے ہی طاقت کا استعمال ہوتا رہا, دوسری جانب سے پتھراؤ ہوتا رہا تو یقینی طور پر یہ معاملہ سلجھے گا نہیں. کیا اس وقت جو ہے وہ انتظامیہ یا حکومت کہیں پر دکھائی دے رہی ہے جو اس معاملے کو کنٹرول کرنے کی کوشش کر سکے؟ دیکھیں, اس حکومت یا انتظامیہ جو ہے وہ ابھی دور دور تک دکھائی نہیں دے رہی, اور ابھی ہم جو دکھائی دے رہا ہے وہ صرف طاقت کا استعمال ہے. اور طاقت کا استعمال جو ہے وہ یہاں پر ہمیں اتنا کوئی سود مند نظر نہیں آ رہا, چونکہ صبح 11 بجے سے یہ سلسلہ شروع ہوا تھا اور مسلسل 24 نیوز کی ٹیم جو ہے وہ اپنے ناظرین تک لمحہ بلمحہ صورتحال پہنچا رہی ہے اور حقائق پہنچا رہی ہے. تو یہ جو مظاہرین ہیں ممکنہ طور پر جو ہے وہ یہ 4 بجے کے بعد ان کو چلے جانا چاہیے تھا, لیکن آج یہ کمٹمنٹ کے ساتھ ہی یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں شدید شیلنگ کے باوجود, اور اس کے علاوہ پتھراؤ اور اس کے علاوہ جو گرفتاریاں ہیں اس کے باوجود بھی ملازمین جو ہے وہ یہاں سے جانے کے لیے تیار نہیں ہے واپس. اس کی وجہ یہ ہے کہ ملازمین جو ہے وہ اپنا احتجاج جو ریکارڈ کرانا چاہتے ہیں پارلیمنٹ ہاؤس کے سامنے دھرنے کی صورت میں, اسی کی صورت میں ہی وہ اب جو ہے وہ وہاں پر پہنچیں گے. لیکن اس دوران انتظامیہ کی جانب سے ہمیشہ یہ پالیسی ہوتی ہے کہ بیک ڈور کوئی مذاکرات کا سلسلہ ہوتا ہے یا کچھ سیاسی قیادت ہوتی ہے, وہ جو ہے وہ اس حوالے سے کوئی مذاکرات بھی ساتھ کرتی ہے. لیکن آخر مذاکرات کرے تو کس سے کیے جائیں؟ ساری جو قیادت ہے ان کی جو مرکزی قیادت ہے ان کو تو پہلے سے ہی گرفتار کیا جا چکا ہے, تو ان کو جب حراست میں رکھا گیا ہے تو اس کے بعد مذاکرات جو ہے وہ نچلی سطح پر جو ہے وہ ممکن نہیں ہے. اور یہاں پر صرف یہ کوشش کی جا رہی تھی کہ جتنے بھی سرکاری امور ہیں وہ متاثر نہ ہوں. لیکن دیکھیں, آج صبح سے لے کے اب تک جو ہے وہ کوئی 1% بھی کام نہیں ہوا کسی ڈویژن میں, کسی سرکاری وزارت میں, سرکاری آفس میں. کتنے سرکاری وزارتیں ہیں یہاں پر, ڈویژنز ہیں یہاں پر, اس کے علاوہ اہم دفاتر ہیں یہاں پر, 1% یہاں پر کام نہیں ہوا اور ہر جگہ جو ہے وہ قلم چھوڑ ہڑتال جو ہے وہ کی گئی. دوسری جانب ایک اہم پریس ریلیز یہ جاری ہوئی کہ جتنے بھی اعلیٰ افسر ہیں انہوں نے بھی ایک پریس ریلیز جاری کی ہے کہ انہوں نے باقاعدہ جو یہ سرکاری ملازمین احتجاج کر رہے ہیں ان کے ساتھ اظہار یکجہتی کرتے ہوئے ان کا ساتھ دینے کا اعلان کیا ہے. یہ بڑی ایک اہم پیش رفت ہے کہ ان کا ساتھ دینے کا اعلان کیا ہے. تو اب اسلام آباد میں 2 جگہ پہ یہ میدان لگا ہوا ہے. پہلے یہ تھا شاہراہ دستور پر اور پاک سیکریٹریٹ کے گیٹ کے سامنے جہاں پر موجود ہیں ہم, اور اب جو دوسرا میدان لگا ہوا ہے وہ میدان لگا ہوا ہے ڈی چوک کی طرف, جو کہ صبا اور روزینہ جو ہے وہ اپڈیٹ کر رہی ہیں. تو ڈی چوک میں بھی اس وقت صورتحال بڑی کشیدہ ہے. پولیس کو دونوں جانب سے سخت مزاحمت کا اس وقت سامنا ہے, اور یہ ہماری پولیس جو ہے اتنی نفری نہیں ہے کہ ان مظاہرین کو جو ہے وہ زیادہ دیر تک روک سکے. اگر مظاہرین آج شام تک بیٹھتے ہیں یا لیٹ نائٹ بیٹھتے ہیں تو پھر ممکنہ طور پر طاقت کا استعمال جو ہے وہ زیادہ مفید یا کارگر ثابت ہوتا ہمیں نظر نہیں آتا, اور الٹیمیٹلی جو ہے وہ مذاکرات کی طرف آنا پڑے گا. لیکن فی الحال جو ہے
کوئی ایسی مذاکرات کی صورتحال ہمیں نظر نہیں آتی، کوئی یہاں پر اعلیٰ عہدیدار یا اعلیٰ شخصیت ہمیں نظر نہیں آئی جو ان سے مذاکرات کر سکے یا ان سے جو ہے وہ ان کو کوئی امید یا ہوپ دلا سکے۔ اس لیے یہ لوگ جو ہیں وہ بڑے چارج ہیں، ابھی بھی صبح سے بیٹھے ہوئے ہیں، لیکن ایک ٹولی کی صورت میں اب یہاں پر موجود ہیں۔ پولیس یہاں پر ریلیکس ہے، چونکہ پولیس کو پہلے جو ہے وہ باقاعدہ شیلنگ کے احکامات تھے، لیکن اب پولیس کو جو ہے یہاں پر جو ہے شیلنگ سے روکا گیا ہے۔ کچھ دیر کے لیے شیلنگ کا سلسلہ رکا ضرور ہے، لیکن شیلنگ کے اثرات ابھی بھی موجود ہیں۔ آنکھوں میں وہ شیلنگ کی وجہ سے جلن ہو رہی ہے اور سانس لینے میں بھی یہاں پر تکلیف کا سامنا ہے۔ یہ کنجسٹڈ ایریا ہے، لیکن ایک وی آئی پی ایریا یہاں پر کہا جاتا ہے اس کو، اور اس وی آئی پی ایریا میں اتنی بڑی تعداد میں شیلنگ یا تو 2014 کے دھرنے میں ہوئی تھی جو کہ موجودہ وزیر اعظم کی جانب سے کیا گیا تھا، یا پھر آج ہم نے دیکھی ہے یہاں پر۔ تو یہ ایک طرف سرکاری ملازمین ہیں جو بالکل بے سر و سمانی کے عالم میں ہیں، اور چونکہ اب موسم سردی کی طرف جا رہا ہے، سرد ہو رہا ہے موسم، صبح کو تو دن کو موسم بہتر سجید تھا، چودھری، لیکن اب جو ہے وہ سے ٹھنڈ شروع ہو کچھ گئی ہے۔ دیر میں یہاں پر اندھیرا چھا جائے گا، شام ہو چکی ہے، اندھیرا ہو جائے گا، اور اگر اسی طرح سے یہ تصادم رہتا ہے تو صورتحال مزید خراب ہونے کا بھی خدشہ ہے۔ پولیس حکام سے آپ کی بات ہو پائی ہے؟ ان کے پاس آرڈرز کیا ہیں وزارت داخلہ کی جانب سے یا اسلام آباد انتظامیہ کی جانب سے، کہ آخر وہ کرنا کیا چاہتے ہیں یہاں پر؟ دیکھیں، پولیس حکام سے ہماری بار بار بات ہوتی رہی ہے، ضلعی انتظامیہ سے بار بار بات ہوتی رہی ہے۔ پولیس اور ضلعی انتظامیہ کا ایک ہی موقف ہے کہ دیکھیں ان کے بہت سے مذاکرات مان لیے گئے ہیں، اب یہ لوگ جو ہے وہ خواہ میں بات کو بڑھانے کی کوشش کر رہے ہیں اور معاملے کو پولیٹیسائز کر رہے ہیں، سیاسی رنگ دینے کی کوشش کر رہے ہیں، اور شاید ان کے پیچھے کوئی لابی ہے۔ حالانکہ ہمیں نہیں لگتا کہ ان کے پیچھے کوئی لابی ہو، چونکہ یہ ان کا احتجاج اب تحریک میں بدل چکا ہے، اور گزشتہ سال فروری میں جو ہے وہ انہوں نے احتجاج شروع کیا تھا جو کہ بڑا پرامن تھا، صرف جو دفاتر ہیں ان کی حد تک ان کا احتجاج ہوا کرتا تھا، پھر آہستہ آہستہ یہ لوگ سڑکوں کی طرف آئے، اور صورتحال اور نوبت اب یہ پہنچی ہے کہ یہ لوگ اب پولیس کے آمنے سامنے ہیں، لاٹھی چارج، شیلنگ اور گرفتاریوں تک نوبت پہنچ چکی ہے، اور جو کہ صورتحال انتہائی کشیدہ ہے۔ یہ ساری صورتحال میں پولیس کا جو موقف ہے وہ کوئی خاص سامنے نہیں آیا۔ پولیس کا یہ کہنا ہے کہ انہیں احکامات ہیں کہ ان کو ہر صورت میں روکنا ہے، اور طاقت کا استعمال جو ہے اس میں کیا جائے گا، اور قانون جو ہے وہ اپنا راستہ اپنائے گا۔ اگر کوئی وائلیشن کرتا ہے، کیونکہ دفعہ 144 کا نفاذ بھی ہے، تو اسمبلی یا اس طرح کی گیدرنگ پر پابندی ہے، تو اس پابندی کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے اس پر عمل درآمد کروایا جائے گا۔ یہ ضلعی انتظامیہ کا موقف ہے، اور ضلعی انتظامیہ اس موقف کو اپناتے ہوئے جو ہے وہ اس سلسلے میں جہاں پر پولیس فورس کے ساتھ موجود ہے، اور وقفے سے شیلنگ ہوتی ہے، شیلنگ جو ہے وہ بے تحاشا کی گئی ہے۔ میں کیمرہ مین واجد مغل کو کہوں گا کہ ایک مرتبہ پھر کیمرے کی آنکھ سے دکھائے کہ یہ شیل چلے ہوئے شیل ہیں، یہ پڑے ہوئے ہیں، اور یہ آپ اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کتنا زیادہ تعداد میں یہ شیل جو ہیں اس وقت جگہ جگہ پر موجود ہیں، ان کے ریپر موجود ہیں، ان کے خول موجود ہیں، اور آگے سامنے جو ہے وہ آپ کو ملازمین بھی نظر آ رہے ہوں گے جو کہ سرکاری ملازمین صبح سے دن بھر سے یہاں پر موجود ہیں اور شیلنگ کا مقابلہ کر رہے ہیں۔ ابھی شام کا وقت ہے، رات ہونے والی ہے، لیکن مظاہرین واپس جاتے ہوئے ہمیں دکھائی نہیں دے رہے۔ ایک بڑی تعداد جو ہے وہ اس جانب جو ہے وہ موجود ہے، اور گیٹ جو ہے بند کیا ہوا ہے سیکریٹریٹ کا، اور وہاں پر ایک بڑی تعداد ابھی بھی موجود ہے۔ اگر یہ سب لوگ نکلتے ہیں اور ڈی چوک میں چونکہ ابھی کشیدگی کی صورتحال برقرار ہے، تو پھر پولیس کے لیے کنٹرول کرنا بظاہر جو ہے وہ ناممکن نظر آتا ہے، اور شاید جو پھر مظاہرین ہیں وہ اپنے مقصد میں کامیاب ہوتے ہوئے ڈی چوک تک پہنچ جائیں گے۔ وزیر اعظم چونکہ کہا کرتے تھے کہ میں جو ہے وہ جمہوریت پسند ہوں، اور احتجاج ہر کسی کا حق ہے، اور کسی کے ساتھ کوئی طاقت کا استعمال نہیں ہوگا، لیکن اب ان کی جو سٹیٹمنٹس ہیں اس شیلنگ کے بعد جو ہے وہ ان کے موقف کی تائید کرتی نظر نہیں آتی، ان کے موقف کے برعکس نظر آتی ہیں، اور یہاں پر بے تحاشا طاقت کا استعمال کیا گیا، اور شیلنگ کی بہت سارے لوگ بے ہوش ہوئے، کچھ پولیس اہلکار بھی پتھروں سے زخمی ضرور ہوئے ہیں، لیکن اس میں متاثرین کی تعداد جو ہے وہ زیادہ تر مظاہرین کی ہے، اور وہی جو لوگ ہیں بے ہوش ہوئے ان میں کیونکہ بہت زیادہ اولڈ لوگ تھے، زیادہ عمر سیدھا لوگ بھی اس میں شامل ہیں، کیونکہ ہر کیٹیگری کے لوگ جو ہیں وہ ہر عمر کے لوگ جو ہیں مظاہرین میں شامل ہیں، تو وہ مظاہرین زیادہ شیلنگ سے متاثر ہوئے ہیں۔ لیکن پولیس جو ہے وہ اب جہاں پر موجود آپ کو دیکھ رہی ہے کہ کچھ پولیس بیٹھی ہوئی ہے، کچھ پولیس جو ہے وہ کھڑی ہوئی ہے، لیکن پولیس کو ریلیکس کیا گیا ہے کچھ دیر کے لیے تاکہ یہ ریسٹ کر لیں، اور ریسٹ کرنے کے بعد تازہ دم ہو کر پھر جو ہے وہ کوئی نئی حکمت عملی کی طرف بڑھیں، اور پھر ان مظاہرین کے خلاف جو ہے ایکشن لیا جائے۔
ٹھیک ہے، سگیر چودھری مسلسل ہمیں اس بارے میں آگاہ کر رہے ہیں۔ سگیر، مزید اپڈیٹس بھی آپ سے لیتے رہیں گے۔ فی الوقت بہت شکریہ آپ کا۔ ڈی چوک پر سرکاری ملازمین اس وقت بہت بڑی تعداد میں موجود ہیں اور شیلنگ کا سلسلہ ایک بار پھر سے شروع ہو گیا ہے۔ ہر طرف دھواں ہی دھواں دکھائی دے رہا ہے۔ ان سرکاری ملازمین میں اساتذہ بھی شامل ہیں، ان میں لیڈی ہیلتھ ورکرز بھی شامل ہیں اور اپنے مطالبات کے حق میں یہاں پر یہ سراپا احتجاج ہیں، لیکن پولیس کی جانب سے مسلسل انہیں طاقت کے زور پر روکا جا رہا ہے، شیلنگ کی جا رہی ہے، جس کی وجہ سے متعدد جو سرکاری ملازمین ہیں ان کی حالت بھی یہاں پر خراب ہوئی، لیکن یہ اپنے مطالبات کے حق میں ڈٹے ہوئے ہیں۔